रिहा करो, जब तक प्रोटेस्ट करते रहेंगे, आवाज उठाते रहेंगे। साथ साथ एक चीज और भी सबके सामने लाना चाहती हूँ कि ये जो 3 प्रिजनर्स को उठा लिया गया है और इस वक्त जेलों में रखा गया है और जो उनके साथ हरकतें की जा रही है, हम उसके खिलाफ भी आवाज उठाते हैं। हम उनको नहीं भूलते, क्योंकि जब से पाकिस्तान बना है औरतें सियासत में आती रही हैं और औरतों के जिस्मों को हमेशा एज अ वोट ग्राउंड इस्तेमाल किया गया है और हम इसके खिलाफ अभी भी आवाज उठा रहे हैं और हम अभी भी कह रहे हैं कि आप ऐसा मत करें, क्योंकि ये इसका नतीजा कभी भी अच्छा नहीं हो सकता है। लिख रही हूँ उस पे मर्द मुझे और उस पे लोग तनकीद कर रहे हैं, जबकि मैं एक जर्नलिस्ट, 41 साल हो गए मुझे काम करते हुए वुमेन राइट्स पे, और तरीक़ेकार नहीं बदले बल्कि और भयानक हो गए। हम तरीक़ेकार बदलने की बात करते हैं। जबरान नासिर को ये एक वाक़या नहीं है कि उठा लिया गया चलते से, वो कहीं डिनर से आ रहा था। ये कोई तरीक़ेकार है? जब मैकेनिज्म बनाए जा रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, तो कहाँ है वो सब मैकेनिज्म? क्यों ये सब कुछ किया जा रहा है? कोई जमहूरियत नहीं है, ये कोई आजादी राय को कोई नहीं बंद कर सकता। इससे ज्यादा लोगों में नफरत पैदा हो रही है, लोगों में दूरी पैदा हो रही है। जो इंसिडेंट हुआ है उसको मैं बड़ा कंडेम करता हूँ। वो पहले भी होते हुए आए हैं जस्ट बिकॉज ऑफ आवाज दबाने के लिए। लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये जो मुल्क है ये आपका एक डेमोक्रेटिक मुल्क है, और जब इस तरह की तस्वीरें आती हैं कि वीको डाले से डर नहीं लगता, सॉफ्टवेयर अपडेटेड, तो पूरी दुनिया के अंदर हमारी रुसवाई होती है, पूरी दुनिया में ये मैसेज जाता है। शेम शेम कि यहाँ इस मुल्क के अंदर ह्यूमन राइट्स और अपना सोशल एक्टिविस्ट का ये हाल है। अब आप अंदाजा लगाएं कि एक आम बंदा उसका क्या हाल होगा कि एक वकील के साथ इन्होंने जो है वो ये किया जो अपनी कल बीवी के साथ डिनर से वापसी पे आ रहा था। मतलब आप किसी को भी उठा के जो है वो डालेंगे और उसके बाद उसका सॉफ्टवेयर अपडेट करेंगे और फिर कहेंगे कि जी आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। ऐसा जमहूरी मुल्कों में जो है वो नहीं होता। हमारे जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थे वो ये मुल्क छोड़ के नहीं गए थे। हकीकत ये है कि उनके जाने के बाद ये मुल्क टेक ओवर हो चुका है और आज तक टेक ओवर है। तो मैं मुतालबा करता हूँ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से और आईजी सिंध से, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इसका सुमो मोटो नोटिस। हमारे साथ वो बच्चियां हैं जिनके केसेस जबरान नासिर लड़ रहे थे, और हम चाहेंगे कि आप उन बच्चियों से सुने कि उनके क्या जज्बात हैं इस वक्त, जब आप उनसे उनके मसीहा को, वो शख्स जिससे जो उनको आजादी दिलाता है इस समाज में, आप उसको उठा लेते हैं, तो वो बच्चियां क्या महसूस करती हैं उनको भी सुने जरा। हमारी जान हमारी शान, हमारी जान हमारी शान, जबरान जबरान। इस वक्त यहाँ पर माइनॉरिटीज की वो बच्चियां मौजूद हैं जिनके केस जबरान नासिर लड़ रहे हैं और आरज़ू राजा बात करना चाहती हैं। सबको मेरी तरफ से सलाम। मेरा नाम है आरज़ू राजा और मैं आज जबरान नासिर की तरफ से एक बात करना चाहती हूँ कि उन्होंने हमारी मदद की है, उन्होंने हमारे लिए एहतजाज की है, तो उनको इस तरह रात के टाइम उठा ले जाना ये कोई अच्छी बात नहीं है, कोई इंसानियत तो नहीं है। आज यहाँ मैं खड़ी हूँ तो उनकी वजह से खड़ी हूँ, आज यहाँ मेरी बहनें खड़ी हैं तो उनकी वजह से खड़ी हैं। तो मैं चाहती हूँ कि उनको आज़ादी मिले, उनको आज़ादी दो, उनको रिहा करो, उनको उनकी फैमिली से मिलाओ। रिहा करो, रिहा करो, मेरा नाम नेहा है। मेरा केस पे जबरान नासिर भाई लड़ रहे हैं और वो मेरे बड़े भाई की तरह, मेरे बाप की तरह है। जब मैं मुश्किल में थी, परेशानी में थी, उन्होंने मेरा साथ दिया। और ये जैसे कि आरज़ू ने कहा, ये कोई इंसानियत नहीं हुई कि मतलब कि ऐसे किसी को उठा के ले जाना, और मतलब कि आपको कोई तकलीफ थी, परेशानी थी, जैसे सबने कहा कि पुलिस एक्ट कानून है उनसे बात की जाए, ऐसे तो नहीं किसी को उठा के लेके जाते, उन्हें आजाद किया जाए और उन्हें रिहा किया जाए। आरज़ू राजा के वालिद हैं, वो भी मीडिया से बात करना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। राजा का वालिद बात कर रहा हूँ।
ہم نے رات سے یہ خبر سنی, ہمارے دل اندر سے رو رہے ہیں کہ وہ ہمارے بھائیوں کی اور باپ کی جگہ پہ اگر ایسے بچوں کے اس طرح کیس جو لڑ رہے ہیں وہ خدا کی طرح خادم ہوتے ہیں بندے, ان کا کم سے کم ان کی آواز بنے, ہمارے ساتھ کھڑے ہو کے ان کے لیے بالکل ایک ساتھ ہو جائیں. تھینک یو. پلیز ناصر کی اغواکاری جبران ناصر کی اغواکاری. جی, میرا نام احمد شابر ہے, میں چھوٹا سا ایک ماحولیاتی کارکن ہوں. میں یہاں پہ تمام دوست جبران کی الگ الگ جو کیسز لے رہے ہیں, جو جس کام کرتے آئے ہیں, چاہے وہ اقلیتوں کے لیے ہو, چاہے وہ ہیومن رائٹس کے لیے, اس کے لیے بات کر رہے تھے. میں ذرا سا یہاں پہ اور بھی آپ کو ایڈ کر دوں کہ چاہے وہ بنڈل بدو آئلینڈ کا مسئلہ ہو, چاہے وہ ماہی گیروں کا مسئلہ ہو, چاہے وہ فیر ہال کے چاروں طرف ایکسیسیبلٹی بند کرنے کا مسئلہ ہو, چاہے وہ گجر اورنگی نالے کا مسئلہ ہو, چاہے وہ بحیر ایکسپریس وے کا مسئلہ ہو, چاہے وہ ناظم جوکیوں کا مسئلہ ہو, جس میں یہ جو بلڈر مافیا ہیں یا یہ جو سردارانہ نظام ہے یہ رونتے ہوئے لوگوں کو جا رہا ہے, یہ لوگوں کو در بدر کرتے ہوئے جا رہا ہے, گھر بدر کرتے ہوئے جا رہا ہے, اور لوگوں کو گھروں سے نکال کے جو ہے تباہ کرتے ہوئے جا رہا ہے, پورے شہر کو تباہ کرتے ہوئے جا رہا ہے. جبران اس میں بھی کہیں نہ کہیں شامل تھا. اب اس بات سے آپ اندازہ لگائیں کہ جبران کی جو یہ اغوا کاری ہے یہ اس شہر کے لیے صرف نہیں, یہ پورے ملک کے لیے کتنا بڑا دھچکا ہے اور کتنا بڑا لاس ہے. یہ چیز جو ہے ختم ہونی چاہیے ہے, ورنہ اس طرح کا اگر چلتا رہے گا تو سوال آپ کا, آپ یہ جواب دیں مجھے کہ جو بندہ ہمارے دفاع کے لیے کھڑا ہوا تھا اس کے دفاع کے لیے کون کھڑا ہوگا؟ میرے اندر تو شاید اتنی ہمت نہ ہو. اگر آپ لوگوں کے اندر ہمت ہو تو آواز اٹھائیں, کھڑے ہوں, ساتھ میں چلتے رہیں. ورنہ یہ نون راشد صاحب کی جو کہتے ہیں نظم ہے جس میں تھا کہ آدمی تو تم بھی ہو, آدمی تو ہم بھی ہیں, آدمی زباں بھی ہے, آدمی بیاں بھی ہے, اس سے تم نہیں ڈرتے. تو یہ ہم سب لوگوں کو کھڑا ہونا اس وقت بہت زیادہ ضروری ہے. ڈر سے آگے بڑھیں. بات ہے کہ ہم سب سول سوسائٹی اور تمام سیاسی کارکن ادھر اکٹھا ہوئے ہیں, کیونکہ جبران صرف اپنی کسی تنظیم کی نمائندگی نہیں کرتا, وہ ہم سب کی نمائندگی کرتا ہے, ہیومن رائٹس کی نمائندگی کرتا ہے. ہمارے جو بدلتے ہوئے اقدار ہیں, ہماری جو نئی ایک سماج جو ہمیں قائم کرنی ہے, اور وہ ایک طریقے سے اس کی علامت ہے. تو ہم جو اپنا ادھر اکٹھا ہوئے ہیں, ہم نہ صرف اس کے لیے بلکہ آگے آنے والی جو تحریک اٹھانی ہے, کیونکہ ہمیں ایک سول سوسائٹی موومنٹ اٹھانی ہے, اور اس میں دیکھتا ہوں کہ جبران ناصر پیش رہے ہیں, اور ہم بھی چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک انہیں رہا نہ کر دیا جائے. السلام علیکم. آپ میں سے بہت سارے مجھے جانتے ہوں گے, یہاں پہ وقت کم ہے, میں صرف 2 جملے بولوں گا. اگر پاکستان میں بچیوں کو بچانے والا محفوظ نہیں ہے تو میں نہیں سمجھ سکتا کہ یہاں پہ کون محفوظ ہے. جبران ناصر میرے لیے ایک سیویئر ہے جس نے مجھے 1 سال انتھک محنت کر کے بچایا ہے میری بیٹی کو, اور آج میری بیٹی جو ان اغواکاروں کے چنگل سے نکلی تھی وہ جبران کی پرسنل محنت ہے. اور جبران نے میری بیٹی نہیں پاکستان میں پتہ نہیں بے شمار بچیوں کو بچایا ہے جو یہاں پہ کھڑی ہیں. اور میں یہاں پہ جو جبران کے ساتھ ظلم ہوا ہے اس کے خلاف آواز بلند کرنے کے لیے آیا ہوں. میں چیف جسٹس آف پاکستان سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ اس کو نوٹس لیں اور جبران کو بازیاب کروائیں. میں ان سب لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں جنہوں نے ہم سب سماجی کارکنوں کی, سیاسی کارکنوں کی, سول سوسائٹی کی اس امید کو توڑا ہے اور اس امید کو جھنجھوڑنے کی کوشش کی ہے کہ اس ملک میں جو بھی کوئی آواز اٹھائے گا اس کو کسی طرح سے اس کے ساتھ ٹریٹ کیا جائے گا. ہم فوری طور پر یہاں سب لوگوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ہماری امید واپس بازیاب کرائی جائے. اور ہم سب, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کوئی پارٹی مانے نہ مانے, اس دور میں بھی, پچھلی حکومت کے دور میں بھی, جب ایک پارٹی مذہبی پارٹی پر بے تحاشا ظلم ہوا, اس کے رضوی قائد کو گرفتار کر لیا گیا, واحد جبران تھا جو اس کے حق میں کھڑا ہوا باوجود اس کے نظریاتی اختلاف ہونے کے. وہ واحد ایک اصولی آدمی تھا جس نے ہمیشہ اصولوں کی پاسداری کی, جو جذبات میں کبھی نہیں بہا,
جس نے اپنے نظریات کو کبھی نہیں دیکھا, جس نے ہمیشہ صرف اصول کا نظریہ دیکھا ہے. اور میں یہاں یہ اس کی زندگی, اس کی جدوجہد ان سب کارکنوں کے لیے اور آپ سب میڈیا والوں کے لیے اور سب عدلیہ وکلاء کے لیے ایک مثال ہے کہ آپ بھی اس کے ساتھ اپنے اختلافات اور نظریے کو بلا کے صرف ایک اصولی موقف کے لیے کھڑے ہوں کہ یہ ایک غلط روش ہے اور اس روش کو ختم ہونا چاہیے.